کی حفاظت کے لیے تو یا اللہ کے مزارات کے تحفظ کے لیے ہم کیوں قدم نہیں اٹھاتے؟ کیا دبل سواری پر پابندی سے یہ تمام مقاصد حاصل ہو گئے؟ کیا وزیر داخلہ کے اس بیان سے کہ مزارات کو سیل کر دیا جائے کیا اولیاء اللہ کا تحفظ ہو جائے گا، مزارات کا تحفظ ہو جائے گا؟ ارے نادانو، یہ تو وہ بھی چاہتے ہیں جو اولیاء اللہ کے مزارات پر بم بلاسٹ کرتے ہیں، ان کا مقصد بھی یہی ہے کہ یہاں پر ایسے حالات پیدا کیے جائیں، ایسے معاملات کر دیے جائیں کہ یہ لوگ اولیاء اللہ کے مزارات پر آنا چھوڑ دیں۔ ارے ہم جان دے سکتے ہیں لیکن اولیاء اللہ کے مزارات کو نہیں چھوڑ سکتے، اس لیے کہ اولیاء اللہ کے مزارات